نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله مولانا العزيز فزيلة الشيخ المحترم سید ابراہیم عبدالعزیز یوسف الشامی دامت برکات حکم و فیوزات حکم محترم مشائق و علماء کرام معزز خواتین و حضرات اور عزیزان گرامی قدر کہ حضور علیہ السلاۃ والسلام کے میلاد پاک کی خوشی اور اس کی عید اور اس کے جشن اور اس کی محافل صرف پاکستان اور ہندوستان کے خطے میں نہیں بلکہ پورے عالم اسلام میں بلکہ پوری ارضی پر شرق سے غرب تک اور بلاد عرب میں بھی اسی ذوق و شوق اور محبت کے ساتھ منائی جاتی ہے اور وہاں کے مشائق اور وہاں کے علماء اپنے اپنے انداز کے ساتھ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جشن کو مناتے ہیں ہمارے ہاں میلاد النبی کے لیے عید کا لفظ استعمال کرنے کا رواج ابھی کم ہے مگر عالم عرب میں اس کا ذکر ہی عید مولد نبوی کے <applause> جب کہ آپ لوگ جب میلاد پاک کا مہینہ آتا ہے ایک دوسرے کو عید مبارک نہیں کہتے عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں کہتے ہیں مگر میلاد پاک کی عید پر عید مبارک عام طور پہ نہیں کہتے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے میلاد مقدس پر خوشی منانا اور اس پر جشن کرنا اور اسے عید کے طور پہ منانا اس کی شریح حیثیت کیا ہے اور یہ ایسا کیوں کیا جاتا ہے اس موضوع کو ہم تھوڑے سے وقت میں آج فقط قرآن مجید کی روشنی میں اس کا جائزہ لیں چونکہ قرآن مجید ہر شریح حکم کی اصل سند ہمارا تعلق قرآن مجید سے کمزور پڑ گیا ہے ہم قرآن مجید کا مطالعہ کثرت سے نہیں کرتے اس کی تلاوت کا ذوق نہیں رکھتے اور اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے اگر قرآن مجید کو علم کے ہر باب میں قرآن مجید کو ممبا اور سرچشمہ تصور کر لیا جائے اور ہر معاملے میں رہنمائی بنیادی طور پر قرآن مجید سے طلب کی جائے تو قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے جو کسی کو مایوس نہیں کرتی کسی کو مایوس یہ بلکہ مایوسیوں کے اندھیروں سے انسانیت کو نکالنے کے لیے آیا مگر صورت یہ ہے کہ گویا قرآن مجید اپنی زبان حال سے ہمیں کہہ رہا ہے ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں راہ دکھلائیں کسے رہ رب منزل ہی نہیں قرآن کہتا ہے ہم تو راستہ دکھلانے کے لیے موجود ہیں مگر کیا کریں کوئی راستہ پوچھنے والا ہی نہیں ملتا آئیے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت اور دنیا میں آپ کی بے اور تشریف آوری اس کائنات کے اندر ابتدا سے انتہا تک اس کائنات میں اللہ رب العزت نے جتنی نعمتیں بنی نو انسان پر فرمائی اللہ تعالیٰ نے اس مخلوق پر جتنے کرم اور جتنے احسان کیے حضور علیہ والسلام کی ولادت اور آپ کی بے اور آپ کا وجود مبارک کائنات کی تمام نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت سب سے بڑی نعمت بلکہ ساری نعمتیں جو انسانیت کو نصیب ہوئی ان نعمتوں کا سبب بھی نعمت وجود مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ السلۃۃ السلام کے ذریعے سے آپ کے توسل سے اور آپ کے تصدق سے انسانیت کو اللہ کی نعمتوں کی خیرات میں اب قرآن مجید کی تعلیم یہ ہے کہ اگر لوگوں تم پر میری کوئی نعمت ہو اور میرا احسان ہو تو اس کا شکر بجا لایا کرو اللہ کی نعمت پر شکر بجا لایا کرو اور اگر تم شکر بجا لاؤ گے تو میں وہ نعمت اور وہ فیض تم پر اور زیادہ کر دوں گا لائن شکر تم لزی دن اگر تم میری نعمتوں کا شکر بجا لاؤ تو میں تم پر اپنی نعمتیں اور بڑھا دوں گا اور زیادہ کر دوں گا گویا اللہ پاک کو اپنی نعمتوں پر شکر بجا لانا بڑا پیارا لگتا ہے اللہ کی بارگاہ میں شکر مندی اور شکر کی بجا آوری بڑا مقبول پسندیدہ اور محبوب عمل ہے اب دیکھنا یہ کہ اللہ کی نعمتوں پر اور اللہ کی نعمت پر شکر بجا لانے کے طریقے قرآن مجید نے کیا بیان کیے جب ہم اس حوالے سے قرآن مجید کا مطالعہ کرتے تو قرآن مجید میں اللہ کی نعمت پر شکر بجا لانے کے کئی طریقے بیان کیے گئے کئی طریقے بیان کیے تھوڑا ترتیب سے ان کو سمجھ لیتے ایک طریقہ اللہ کی نعمتوں پر شکر بجا لانے کا یہ ہے کہ اللہ کی نعمتوں کو یاد کیا جائے بولیے کیا کیا جائے یہ پہلا طریقہ اللہ کی نعمت کو جو نعمت اللہ نے فرمائی اسے یاد رکھا جائے اسے بھولا نہ جائے بھولا نہ جائے, جائے, جائے یاد رکھا جائے خواہ زباں سے یاد کریں خواہ دل سے یاد کریں خواہ اپنے نیک اعمال کے ذریعے یاد کریں مگر اللہ کی نعمت کو اور اللہ کے احسان کو اور اللہ کے انعام کو اور اللہ کے کرم کو یاد رکھنا اور یاد کرنا یہ اس کی نعمت کا شکر بجا لانا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا بنی اسرائیل کو حکم دیا یا بنی اسرائیل نعمتی انمت علیہ اے بنی اسرائیل میری اس نعمت کو یاد کرو جو میں نے تم پر کی تھی اللہ پاک نے جو بنی اسرائیل پر نعمت کی تو ساتھ فرمایا کہ میری نعمت کو بھولنا نہ اس کو یاد رکھنا اور فرمایا نا نجیناکم من آل فرعون یسو مونکم سو اور میری وہ نعمت بھی یاد رکھنا اور اس نعمت والا دن بھی یاد رکھنا جس دن میں نے تمہیں فرعون کے ظلم سے نجات دے دی تھی فرعون تمہیں ازیت ناک عذاب دیتا تھا تمہیں تکلیف دیتا تھا دوسرے مقام پر فرمایا کہ تمہارے بیٹے پیدا ہوتے تو اپنی حکومت کو خطرہ سمجھتے ہوئے اپنی جھوٹی خدائی کے تخت کے لیے لڑکوں کا پیدا ہونا اس کو بتا دیا گیا تھا کہ کوئی تیرا تختہ الٹنے والا پیدا ہو گیا ہے اللہ کا نبی اور پیغمبر آ گیا اپنی حکومت کا خطرہ محسوس کرتے ہوئے بچے پیدا ہوتے تو قتل کر دیتے بچیاں پیدا ہوتی تو زندہ رکھتی تو فرمایا تمہیں اتنی اذیتیں دیتا تھا وہ اور تمہیں بڑے دکھ میں مبتلا کیے ہوئے تھا تو یاد کرو اذ نجیناکم من آل فرعون جب ہم نے تمہیں فرعون والوں سے نجات دیتی تو جس دن بنی اسرائیل کو فرعون کی حکومت سے نجات ملی وہ بنی اسرائیل کا انڈیپینڈنس ڈے تھا کیا تھا انڈیپینڈنس ڈے آپ کا یوم آزادی کون سا ہے انڈیپینڈنس ڈے چودہ اگست یعنی آپ کو آزادی ملی تو بنی اسرائیل کو بھی اتوار کو دن کون سا تھا اتوار کا جب فرعون کی ظالمانہ حکومت سے آزادی ملی تو وہ یوم آزادی تھا اتوار اللہ پاک نے فرمایا اے بنی اسرائیل وہ یوم آزادی کبھی نہ بھولنا اس کو یاد رکھنا اسے مناتے رہنا کہ جس دن میں نے تمہیں فرعون کے ظلم سے نجات اور رہائی اور آزادی عطا فرما دی. چنانچہ آج کے دن تک یہودی بھی عیسائی بھی سب اپنی عید کا دن اتوار مناتے ان کی عید کس دن ہوتی ہر ہفتے ایک عید ہوتی اور وہ اتوار مناتے ہیں اور یہ حکم ان کو اللہ پاک نے اس یوم آزادی کی مناسبت سے دیا اس کا ذکر بائبل میں بھی ہے اور قرآن مجید میں بھی <تصفح> اور اللہ رب العزت نے فرمایا امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ عَعْدَاءً فَأَلَّ فَبَيْنَ قُلُوبِكُمْ وَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اِخْوَانَ اور مسلمانوں یاد کرو اللہ کی اس نعمت کو گویا نعمت کو یاد کرنے کا بار بار حکم دیا جا رہا ہے اللہ کی وہ نعمت یاد کرو جب تم آپس میں دشمن تھے ایک دوسرے کے گلے کاٹتے تھے ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے اللہ نے تمہارے دلوں میں محبت الفت اور مبتت پیدا کر دی اور تمہاری دشمنیاں دوستیوں میں بدل گئیں اور تمہاری نفرتیں محبتوں میں بدل گئیں اور تم پھوٹے ہوئے تھے تم متفرق تھے منتشر تھے اس نے اپنے محبوب کو بھیجا اور نعمت فرمائی اور اس نعمت کے تصدق سے تم ایک ہو گئے شیر و شکر ہو گئے فرمایا اس کو بھی یاد رکھنا تو قرآن مجید نے اللہ رب العزت کی نعمت کا شکر بجا لانے کا ایک طریقہ یہ بیان کیا کہ اللہ کی نعمت کو یاد رکھا جائے عمل کے ذریعے یاد کریں خواہ دل کے ذریعے یاد رکھیں اور خاص زبان کے ذریعے یاد رکھیں تاہم اللہ کی نعمتوں کو یاد رکھنا اور اس کا ذکر کرتے رہنا فضل کو روح ذکر کرتے رہنا بس یہ اللہ کی نعمت کا شکر بجا لانے کا ایک طریقہ اب یاد رکھ لیں یہ ایک طریقہ ضرور ہے مگر صرف یہی ایک طریقہ ہی نہیں ہے صرف یہی ایک طریقہ نہیں ہے آپ کی اور میری نگاہ اس وقت حضور علیہ السلام کے میلاد پاک کی خوشی میں جھنڈیوں پر ہے چراغاں پر ہے ٹیوبیں لگی ہیں چراغاں ہے جھنڈیاں ہیں کمکمے ہیں ایک رونق کا سما ہے شہروں کو دلہن کی طرح سجایا گیا ہے عید کی طرح منایا جا رہا ہے نگاہ اس پر ہے ہم نے بات ختم یہاں کرنی ہے کہ یہ سب کچھ قرآن میں ہے یا قرآن اس حکم کے لیے کیا فرماتا یہ جو کچھ کر رہے ہیں ان کے لیے قرآن مجید کا حکم کیا ہے تو ارشاد فرمایا کہ پہلا طریقہ تو اللہ کی نعمت کو پر شکر بجا لانے کا اللہ کی نعمت کو یاد رکھنا ہے اب اس کے بعد ایک اور طریقہ ارشاد فرمایا اما بن احمت ربی کا فحد اب دوسرا طریقہ بیان ہو رہا ہے تحدیث نعمت پہلا تھا ذکر نعمت نعمت کو یاد رکھنا اب دوسرا طریقہ شکر گزاری کا تحدیث نعمت نعمت کا چرچا کرنا اللہ کی اس نعمت کا یعنی اتنا کثرت سے بیان کرنا کہ اس کا چرچا ہو جائے اما بنعمت ربی کا فحدث میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ پر اللہ کی جو نعمت ہے اس نعمت کا خوب چرچا کرو اس نعمت کو اتنا بیان کرو اتنا بیان کرو کہ اس نعمت کا چرچا ہو جائے تو دوسرا طریقہ نعمت پر شکر بجا لانے کا اللہ کی نعمت کا چرچا کرنا اب جو بات توجہ طلب ذکر کرنے اور چرچا کرنے میں ایک فرق ہے ذکر کرنے اور چرچا کرنے میں فرق ذکر اس لیے کیا جاتا ہے کہ اللہ جانے آپ نے اللہ کی نعمت کو یاد کیا اللہ کو علم ہو گئے دل سے کریں زبان سے کریں عمل سے کریں اللہ کو معلوم ہو جائے گا تو نعمت کا ذکر اللہ کے لیے کیا جاتا ہے اور نعمت کا چرچا مخلوق کے لیے کیا جاتا ہے چرچا کا مفہوم یہ ہوتا ہے مقصود یہ ہوتا ہے کہ اس نعمت کا اتنا ذکر کرو اتنا بیان کرو بار بار اتنی دھوم مچا دو اس نعمت کے ذکر کی کہ ساری مخلوق جان لے کہ آج کوئی خاص نعمت ہوئی اللہ اس کو چرچا کہتے ہیں تو یہ نعمت کا چرچا ہوگا اب دونوں کا فرق سمجھنا ہے آپ بند کمرے میں بیٹھ گئے اور اللہ کی نعمت کو یاد رکھا نماز پڑھی اللہ کی نعمت کو یاد رکھا اور کبھی نہ بھولے این ممکن ہے کہ آپ اللہ کی نعمت کو یاد تو کر رہے ہیں مگر چار آدمیوں کو بھی پتا نہ ہو اس بات کا کیا آپ نے اللہ کی نعمت کو یاد رکھا ہے یا بھول گئے دل کی بات ہے دل کی کیفیت ہے بھائی یاد رکھے ہوئے ہیں یا بھول گئے یہ اندر کی کیفیت ہے اللہ جانتا مگر مخلوق نہیں جانتے کیا پتہ دوسرے کو اندر بند کمرے میں ہیں؟ اندر لاکھ مرتبہ اللہ اللہ کرتے جائیں اور اس کو یاد کرتے رہیں اور شکر کرتے رہیں مخلوق کو تو کوئی پتہ نہیں ہے؟ یہ ہے ذکر نعمت اللہ راضی ہو گیا میرے بندے تو نے میری نعمت کو یاد رکھا ہے بھولا نہیں مگر فرمایا میں فقط یہ نہیں چاہتا کہ میری نعمت یاد رکھو مجھے تو پتا ہوگا کہ میری نعمت میرا بندہ یاد رکھ رہا ہے مگر کوئی نعمتیں بڑی بھی ہوتی ہیں کچھ نعمتیں بڑی ہوتی ہیں تو ایک اور طریقہ یہ ہے کہ خالی یاد ہی نہ رکھو بلکہ اس کا یوں چرچا کرو کہ شرک سے غرب تک مخلوق کو پتہ بھی چل جائے کوئی نعمت آئی ہے اللہ کی نعمت ہوئی چرچا کرو اب تحدیث نعمت اور چرچا کرنے کے لیے صاف ظاہر ہے اکیلے بیٹھ کے تو نہیں ہوگا جب چرچا کرنا ہے تو لوگوں کو جمع کرنا پڑے گا اور جتنا زیادہ لوگوں کو معلوم ہوگا اتنا چرچا ہوگا اتنی تحدیث ہوگی تو اس کے لیے جلسے کرنے پڑیں گے نہیں کرنے پڑیں گے منادی کرنی پڑے گی لاؤڈ سپیکر پہ اعلان کریں گے آج اللہ کی نعمت کا چرچا ہو رہا ہے لوگ آ جاؤ آج شہدرہ ٹاؤن میں پلان جگہ اللہ کی اس کائنات کی نعمت ازما کی تحدیث ہو رہی ہے اس کائنات کی سب سے بڑی نعمت کا ذکر اور چرچہ ہو رہا ہے لوگ آ جاؤ آ جاؤ اس نعمت کا چرچا ہوگا تو منادی ہوگی لاؤڈ اسپیکر پر اشتہار لگیں گے لوگ جمع ہوں گے جلسہ ہوگا اعلان ہوں گے مخلوق جمع ہوگی محفل ہوگی جلسے ہوں گے جلوس ہوں گے جلوس جا رہا ہوگا سیدی مرشدی کے نعرے لگ رہے ہوں گے یا رسول اللہ یا نبی اللہ کی دھوم ہوگی آقا کے تذکرے ہوں گے نعمت کا چرچا ہوگا ہر کان اٹھے گا اور پتا چلے گا ہاں بھائی اپنے نبی کی آمد کی نعمت کے چرچے کا حق ادا ہو رہا ہے. شلاللہ. شلاللہ. اور اللہ پاک بھی فرمائے گا ہاں ذکر تو کرتے ہی تھے میری نعمت کا آج چرچا بھی ہو گیا ہے فحدث کی حکم پر عمل ہو گیا چرچا ہو رہا ہے تو گویا اس میں محفلیں بھی آ گئی فحدث میں جلسے بھی آ گئے کانفرنسیں بھی آ گئیں سیمینار بھی آ گئے جلوس بھی آ گئے منادی بھی آ گئی لاؤڈ اسپیکر بھی آ گئے اعلان سارا کچھ فحدث کے دائرے کے اندر آ گئے دائرے کے اور کس طرح ذکر نعمت اور تحدیث نعمت میں فرق یہی کہ ذکر چپکے کے کے بھی ہو جاتا ہے مگر تحدیث نعمت چرچا نعمت کا چپکے کے کے نہیں ہوتا اس کے لیے دھوم مچانا پڑتی اس کے لیے دھوم مچا دو حضور کی آمد صلی اللہ علیہ وہ کیسے پڑھتے ہیں بہارو پھول برساؤ میرا محبوب آیا ہے بس نغمے گانے بجاؤ نغمے بجاؤ ترانے محبت مصطفیٰ کے گاؤ بہارو پھول برساؤ میرا محبوب آیا اس طرح آوازیں بلند کرنے سے چرچا ہوتا ذکر اس کے بغیر بھی ہو جاتا جہاں تک ذکر کا تعلق ہے نعمت کا ذکر اس کے بغیر بھی ہو جاتا اس میں کوئی جھگڑا نہیں اب اس سے آگے بات ہو رہی ہے تحدیث اللہ پاک فرماتے ہیں ہاں ذکر تو ہو گیا اب ذرا چرچا بھی کرو میرے بھی. میری نعمت کا. اس کے بعد اللہ رب العزت نے ایک تیسرا طریقہ قرآن مجید میں اور بھی بیان فرمایا فرمایا لوگو یہ میری نعمت کا چرچا ہو گیا اور کچھ نعمتیں ایسی بھی ہوں گی جو ان سے بھی بڑی ہوں گی بعض نعمتیں قدر و منزلت میں ان سے بھی بڑی ہوں گی تو مولا اور خاص نعمت فرمایا کچھ نعمتیں ایسی ہوں گی جو میری نشانی ہوں گی میری نشانی ہوگی تمہارے پاس جب کوئی ایسی نعمت آئے جو تمہارے پاس میری نشانی بن کر آئے تو اس کے لیے کچھ اور اہتمام کیا جائے کیا اہتمام تو قرآن مجید میں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی دعا کا ذکر ہے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی دعا کا ذکر ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آپ نے دعا کی عرض کیا رب السماء تکون لنا عید اللہ و تیسرا طریقہ اللہ کی نعمت کا شکر بجا لانے کا اس نعمت والے دن کو عید کے طور پہ منانا ہے جس دن وہ نعمت آئی اس یوم نعمت کو یوم نعمت کو یوم عید کے طور پہ منانا ہے عید کے طور پہ منانا یہ تیسرا طریقہ قرآن مجید نے بیان کیا آپ پوچھیں گے کیسے تو قرآن مجید کی آیت کریمہ میں نے آپ کو سنائی عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ پاک کی بارگاہ میں عرض کیا مولا اے ہمارے رب ہمارے اوپر دسترخوان نازل فرما اپنی نعمتوں کا انزل علینا انضل من نامہ آسمان سے اپنی نعمتوں کا کھانے پینے کی چیزوں کا جو تیری نشانیاں ہیں جو تیری نشانیاں ہیں ان کا دسترخوان اتار مائدہ آپ نے سنا ہوگا عیسیٰ علیہ السلام کی امت پر آپ کی وجہ سے اترا اور موسیٰ علیہ السلام کی امت پر منو سلوا اترے تو عرض کیا باری تعالیٰ ہمارے اوپر اپنا مائدہ اپنی نعمتوں کا بھرا ہوا دسترخوان اتار دے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہ طلب نعمت کی مائدہ کی نعمت اللہ پاک کی بارگاہ میں عیسیٰ علیہ السلام نے طلب کی اور التجا کے ساتھ معلوم ہے کیا عرض کیا فرمایا مولا یہ نعمت اس لیے بھی مانگ رہا ہوں کہ اس امت پر جو میری موجودہ امت ہے اس پر تو یہ نعمت ہوگی ہی مگر یہ اس لیے بھی طلب کر رہا ہوں تکونو لنا ادن اول آخر تاکہ جس دن تیری نعمتوں کا یہ دسترخوان اترے اور نزول نعمت کا جو دن ہو میرے بعد قیامت تک جو میری امت آئے اس امت کے اگلوں کے لیے بھی یہ دن یوم عید بن جائے اور امت کے پچھلوں کے لیے بھی دن یوم عید بن جائے میں یہ چاہتا ہوں کہ مولا جس دن تیری نعمت کا نزول ہو ہم پر وہ یوم نعمت ابد العباد تک جب تک میری امت رہے اور امت کے اگلوں پچھلوں کے لیے وہ دن عید کا دن بنا دیا جائے ہمارے اگلوں کے لیے عید ہو اور وہ دن ہمارے پچھلوں کے لیے بھی عید تو اس سے دو باتیں معلوم ہوئی ایک بات تو اس آیت کریمہ سے یہ معلوم ہوئی کہ قرآن مجید کی ایک نقطہ سمجھ لیں یہ واقعہ تو عیسیٰ علیہ السلام کا اور ان کی امت کا بیان کیا مگر چونکہ اس کی نفی نہیں کی تردید نہیں نہ فرمائی یہ فرمائی ہے تردید بولیے نا بلکہ اس کو بیان فرمائے اس کو تو قائدہ یاد رکھنے یہ ہے کہ قرآن مجید اگر پچھلے نبیوں میں سے کسی کی کوئی دعا یا کوئی واقعہ بیان کرے اور تردید نفی نہ کرے تردید نہ کرے نفی نہ کرے بیان کر دے امت کے لیے تو اس پرانے واقعے کا قرآن مجید میں بیان کیا جانا اور کسی نبی کی دعا و التجا یا کلمات کا قرآن مجید میں بیان کر دیا جانا اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگوں اب یہ اصول امت محمدی کے لیے بھی قائم ہوگا اگر امت محمدی کے لیے اس اصول کو قائم نہ کرنا ہو تو قرآن مجید میں اس کو بیان کرنے کا کوئی جواز نہیں ورنہ ایک واقعہ ہے تورات میں آ گیا انجیل میں آ گیا بائبل کی دوسری کتابوں میں آ گیا بس کافی جن کو چاہیے کہ وہ پڑھ لیں وہ ان کتابوں سے پڑھ لیں قرآن مجید میں تو اللہ پاک انبیاء اور امو میں سابقہ کے قصص قصص الانبیاء انبیاء کے واقعات ان کے کلمات ان کی دعائیں ان کے اعمال قرآن میں تو بیان ہی اس لیے کیے جاتے ہیں کہ تاکہ آئندہ میرے محبوب کی امت کے لیے بھی یہ طریقہ بن جائے اور قرآن کا حکم بن جائے تو قرآن کے سبب سے میری امت کے اگلوں اور پچھلوں کے لیے عید کا دن بن جائے چنانچہ آج کے دن تک عیسائی وہ نزول مائدہ کے دن کو عید مناتے نظول کے دن عید مناتی تو وہ عید کا دن ہو گیا قرآن مجید میں بیان کرنے کا سبب کیا امت محمدی کو جنجوڑنا ہے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو جنجوڑنا ہے انہیں آگاہ کرنا ہے کہ اے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سوچو کہ اگر عیسی علیہ السلام کی امت پر کھانوں کی نعمت کا دسترخوان اترے تو قرآن خود گواہ ہے جس دن کھانوں کی نعمت اترے اللہ کی ایک چھوٹی سی نشانی اترے کی نعمت وہ دن ان کی امت کے لیے قیامت تک عید کا دن بن جائے اور اے امت محمدی جس دن کائنات کی ساری نعمتوں کا سرتاج حضرت محمد مصطفیٰ تشریف لائے وہ تمہارے لیے عید کا دن نہ بنے عید ابلنا آخر نا اگلوں پچھلوں کے لیے عید بن جائے قاعدہ مقرر کر دی جا کہ جس دن نعمت اترے وہی دن یوم عید ہوتا تو چھوٹی نعمت اترے تو یوم عید بن جائے اور کائنات کی سب سے بڑی نعمت اترے تو وہ تو کروڑ عیدوں کی عید ہوگی اللہ فرماتے ہیں نثار تیری چہل پہل ہزار عیدیں ربی الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے عید ربیعل اے عید ملا دے مصطفیٰ اے عید نزول نعمت وجود محمدی کروڑ عیدیں عرب عیدیں اس کائنات میں اول سے آخر تک ہوں ساری تیرے دن کی عید پہ قربان صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ ساری خوشیاں اسی نعمت کے سبب سے ملی اور یہاں ایک دوسرا نقطہ بیان فرمایا فرمایا عید اللہ اول نہ آخر جو ہمارے اگلے ہوں گے ان کے لیے عید ہوگی جو ہمارے اگلے اور پچھلے ہوں گے ان کے لیے عید ہوگی جو ہمارے نہ ہوں گے ان کے لیے عید نہ ہوگی تو اپنے پرائے کا میار بھی سمجھا دیا کہ امت میں اپنے نبی والی نعمت کی عید وہی مناتا ہے جو اپنا ہوتا ہے تو فرما دیا کہ اے امت محمدی اگر مصطفیٰ کا اپنا بننا ہے صلی اللہ علیہ وسلم اول نا اور آخر نا ہمارے اگلوں اور ہمارے پچھلوں میں آنا ہے تو تم بھی حضور کی آمد کی عید منانا جو حضور کی آمد کی جو آکا کی آمد کی خوشیاں منائے گا آکا کی آمد کی عید منائے گا آکا کی ولادت کی عید منائے گا وہ حضور کے اگلوں اور پچھلوں میں سے ہوگا اور جو آکا کی آمد کی خوشیاں نہیں منائے گا وہ اپنوں میں سے نہیں وہ غیروں سے گردانا جائے گا تیسرا طریقہ اللہ کی نعمت کا شکر بجا لانے کا یہ ہے کہ اس دن کو عید کا دن منایا جائے اور قاعدہ یہ مقرر ہو گیا اولنا و آخرنا قاعدہ یہ مقرر ہو گیا کہ بس جو حضور کا ہے وہ ہو نہیں سکتا کہ عید نہ منائے جو حضور کا نہیں ہے وہ عید نہیں مناتا اب اعلیٰ حضرت کے شعر کے دوسرے مصرے کی بات سمجھ میں آئی سبھی تو سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے جو مصطفیٰ کے ہیں اول نا و آخر میں سے وہ خوشیاں مناتے ہیں اور جو خوشی نہیں مناتا وہ حضور کے نہ نا اول میں سے ہے نا نہ آخر میں سے مومن کی شان ہے کہ حضور کی آمد اور ولادت پر خوش ہو صلی اللہ علیہ وسلم. خوشی منائے اس میں جھگڑا نہیں کہ خوشی منائے خوشی کے ہزار طریقے جیسے اس کی طبیعت چاہے مگر دل میں فرحت ہونی چاہیے ہاں دل کی کلی کھل جائے اس کے چہرے پر تبسم ہو ربیع الاول کا مہینہ آئے وہ مسکراتا دکھائی دے خوش نظر آئے بھائی تم تو مغموم تھے چپ چپ رہتے تھے کیوں چہک رہے ہو کیوں مہک رہے ہو خوش کیوں ہو وہ کہے میرے آقا کی آمد کا مہینہ آ گیا میرے آقا کی ولادت کا مہینہ آ گیا اس سے اس کے ایمان کی خبر ہو جائے گی کہ مومن ہے تو تیسرا طریقہ ہو گیا پرانے مجید کا